शाम टीवी नेटवर्क इतनी बड़ी जिम्मेदारी लेने का आपने कैसे सोचा? सोच आई वो यहाँ के हालात ही थे डिस्ट्रिक्ट के। KYO क्या है? KYO कश्मीर यूथ फाउंडेशन का एब्रीविएशन है। सुदनूती के बड़े मिसाइल कौन से हैं? बड़ा मिसाइल वो सोच ही है। सोच पे काम कौन करेगा? बेसिकली मीडिया ही काम कर सकती है, ठीक है, और यूथ काम कर सकती है। तो किन लोगों का सामना ज्यादा है, अच्छों का या बुरों का? में हर एक विलन होता है, हीरो भी होते हैं जो सपोर्ट करते हैं, और विलन भी होता है जो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बल्दियाती इलेक्शन आ रहे हैं, क्या आप इन इलेक्शंस में आवाम की नुमाइंदगी करेंगे? ये इंशाल्लाह बल्दियाती इलेक्शन बेसिकली यूथ जो होती है उसी को सामने लाने के लिए, यूथ लीडरशिप को सामने लाने के लिए होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुलुबना तारिक और आप देख रहे हैं शाम टीवी नेटवर्क। नाज़रीन, नौजवान किसी भी मुल्क को कौम का कीमती असासा हुआ करते हैं। नौजवान ही हैं जो किसी माशरे की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। ऐसे ही एक नौजवान लीडर और समाजी कारकुन आज हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने कम उम्री में ही बहुत से काम किए अपने ज़िले, अपने लोगों के लिए और मैदान अमल में आए। KYO के नाम से ज़िला सुदनूती की बेहतरी के लिए मुख्तलिफ फलाही काम सरअंजाम देने वाले कम उम्री में ही अपने लोगों की खिदमत का आगाज किया और जिले की बेहतरी के लिए जदोजहद की। आज हमारे साथ मौजूद हैं खुशनूद इशफाक साहब। सर, मैं बहुत वेलकम करती हूँ आपको अपने प्रोग्राम में। आप अपने बारे में कुछ बताइएगा, कहाँ से ताल्लुक है आपका? मेरा ताल्लुक बेसिकली यहाँ से लोकल हूँ मैं, इस्लामपुरा फलिया से मेरा ताल्लुक है। तो बाकी मैंने जो तालीम अपनी हासिल की है वो रीड फाउंडेशन इस्लामपुरा से मैंने प्राइमरी तालीम हासिल की है। बाकी मैट्रिक मैंने रीड फाउंडेशन कॉलेज पलंदरी से की है और FSC मैंने किड कॉलेज पलंदरी से की है। और करंटली मैं स्टूडेंट ही हूँ DVM डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन जामा पूंछ रावलाकोट में। आपने अपनी स्टूडेंट लाइफ में ही अपने इलाके के लिए काम शुरू कर दिया, तो बताइएगा कि ये सोच आपके दिमाग में आई कैसे? क्योंकि बेसिकली हमारे यहाँ जो भी कल्चर है, तो इस उम्र में नौजवान इस तरफ उनका जो है ना रुझान नहीं होता, वो तो अपने आप को नहीं संभाल सकते। तो इतनी बड़ी जिम्मेदारी लेने का आपने कैसे सोचा? बेसिकली जो इसके पीछे मोटिव था या सोच आई वो यहाँ के हालात ही थे डिस्ट्रिक्ट के। हमारा जो डिस्ट्रिक्ट चूँकि बाकी डिस्ट्रिक्ट के मुकाबले में बहुत पीछे है, उस लिहाज से फिर जब जिस कंपनी में आप बैठते हैं, बाहर वाली कंपनी में, तो वहाँ पे आपको फील हो जाता है जब आप 4-5 बंदों में बैठेंगे, जब बाकी डिस्ट्रिक्ट्स के होंगे वो, तो वहाँ पे आप काफ़ी अपने आपको लो फील करेंगे। तो फिर इसी वजह से मुझे जब मैंने बाकी कंपनीज वगैरह जब ज्वाइन की, तो वहाँ पे जब अपने इलाके के बारे में थोड़ी सी बैड कमेंट्स मैंने फील किए, ठीक है, तो वो मुझे काफ़ी दिल पे लग गए। तो फिर उसी के बाद मेरे माइंड में आया और ये दिल में मेरे मकसद पैदा हुआ कि मैं अपने सिटी के लिए कुछ करूं, अपने ज़िले के कुछ ऐसा करूं कि ये बाकी ज़िला के लिए जो है ना एक नमूना, एक मिसाल बने, ताकि इसमें कोई भी इंटर हो तो उसको लगे कि हाँ हम किसी ऐसी जगह पे आएँ जो एक है ज़िला के लाने के काबिल है, ठीक है, ताकि वो जब यहाँ से बाहर जाए एक अच्छा एक पॉजिटिव इन्फ्लुएंस लेके जाए कि हम किसी अच्छी जगह पे गए, ताकि वो कोई भी बैड कमेंट या कोई भी गलत सोच इस अपने जो हमारा ज़िला उसके बारे में ना करे। तो उसी सोच का मैं लेके जो है ना आगे निकला और फिर जो एक मैंने सोशल ग्रुप एक बनाया अपने फ्रेंड्स वगैरह और दोस्तों को लेकर। आप मुझे बताइएगा KYO क्या है? KYO कश्मीर यूथ फाउंडेशन का एब्रीविएशन है। ये एक बेसिकली सोशल ग्रुप है जो हमने दोस्तों ने मिलके बनाया था कि हम मिलके जो है ना अपनी सिटी के लिए कुछ करते हैं। तो इस ग्रुप को बना के हमने बेसिकली अपने शहर का जो हमने मिसाइल जितने भी थे तब हमने वो इनलिस्ट किए और उसमें फिर हमने वर्क स्टार्ट किया। बेसिकली जो हमने फर्स्ट पॉइंट पे वर्क किया था वो सफाई थी, जो हाल ही में अभी इंतजामिया उस पर वर्क कर रही है। हमने साल पहले उस पर हमने वर्क स्टार्ट किया था सफाई पे, और उसमें हमने स्टार्ट जो हमारे प्राइवेट दराजात हैं, कॉलेजेस और स्कूल वगैरह, उनकी हेल्प से जो है ना हमने सफाई कैंपेन्स वगैरह चलाई। और बाकी सिटी में जो सफाई वगैरह को मैनेज करने के लिए जो हमने डस्टबिन वगैरह लगवाई, बाकी स्कूल कॉलेजेस के बाहर भी लगवाई, सरकारी इदारों में भी हमने लगवाई, और सफाई के लिए हमने अवेयरनेस कैंपेन्स वगैरह स्कूल कॉलेजेस में भी और सिटी में भी हमने चलाई। क्या समझते हैं आप सुदनूती के बड़े मिसाइल कौन से हैं? सुदनूती का जो अभी बेसिकली बड़ा मिसाइल वो सोच ही है। ये हमारे लोगों की सोच अभी बहुत पीछे है। जब हम उनको बाकी जिले इस सोच को कैसे तब्दील किया जा सकता है? सोच पे काम कौन करेगा? सोच पे तो बेसिकली मीडिया ही काम कर सकती है, ठीक है, और यूथ काम कर सकती है। मीडिया के थ्रू ही हम जो है ना यूथ में अवेयरनेस जो है ना फैला सकते हैं। अवेयरनेस के थ्रू ही हम जो इनकी सोच चेंज करेंगे, और तभी कोई भी इलाका, कोई भी सोसाइटी, कोई भी कौम अपने सोच की वजह से ही तमीर और तरक्की पाती है। काम का आगाज कहाँ से किया आपने? काम का आगाज जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि सफाई मुहिम से ही हमने स्टार्ट किया था। कितने मसाइल आप जो है सुदनूती के वो उजागर कर चुके हैं?
ہم نے صفائی کے مسئلے پہ بیسکلی کام کیا. اس کے بعد شہر کو جو خوبصورتی پہ ہم نے بہت زیادہ فوکس رکھا کہ تاکہ جو بھی کوئی فرسٹ امیج ہے جب آپ کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں اس کی لک اور ارد گرد جو صفائی سے اس کی وجہ سے لگتا ہے. صفائی کی وجہ سے صفائی پہ ہم نے ورک کیا. باقی سٹی کی ڈیولپمنٹ چھوٹی موٹی جو ہم اسٹوڈنٹ لیول پہ ہم کر سکتے تھے, ہم نہ کوئی بڑے لیول پہ کر سکتے لیکن اسٹوڈنٹ لیول پہ ہم سے جو بھی پاسبل ہوا, جو پوائنٹ ہمارے مائنڈ میں کلک کیے, ٹھیک ہے, اس لحاظ سے ہم نے ان پہ فوکس کیا اور ان پہ ہم نے اپنی طرف سے اپنا جو بھی تھا فیڈ بیک ہم نے وہ کیا اس پہ. عوام کا تعاون کیسا ہے آپ کے ساتھ, اور انتظامیہ کیا تعاون کر رہی ہے آپ کے ساتھ کام میں؟ عوام الحمدللہ اچھے لوگ بھی پائے جاتے ہیں سوسائٹی میں, برے بھی ہوتے ہیں. تو جب آپ کو کن لوگوں کا سامنا زیادہ ہے, اچھوں کا یا بروں کا؟ اچھے ہی ہیں, پلندری کو ہم برا نہیں کہہ سکتے, اپنا علاقہ اس میں اچھے ہی زیادہ ہیں. کچھ بس ایک دو ہی بندے ہوتے ہیں کوئی مسئلہ کریٹ کرتے ہیں, لیکن الحمدللہ یہاں پہ میکسیمم لوگوں نے ہمیں سٹارٹنگ میں سپورٹ کی. انہی کی سپورٹ کی وجہ سے ہم ایک کام میں جب ہمیں اپریشیشن ملتی ہے پھر دوسرے کام کے لیے ہم آگے کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہم نے جب پہلا کام کیا لوگوں نے اپریشیٹ کیا, پھر اس کے بعد دوسرا تیسرا, اور اسی طرح مسلسل ابھی تک وہ کام جاری ہے. اور انتظامیہ کا رویہ کیسا ہے؟ انتظامیہ بھی الحمدللہ کوآپریٹ کرتی ہے معاملات میں جہاں تک ان سے ہو سکتا ہے. آپ کو اس کام کے دوران, اس کام کو سٹارٹ کرنے سے لے کر اب تک کن مشکلات کا سامنا رہا ہے؟ مشکلات تو آپ کو مطلب کوئی بھی آپ پروجیکٹ شروع کریں گے یا چھوٹا کام چھوٹا سے چھوٹا کام بھی ہوگا, اس میں بھی آپ کو کوئی نہ کوئی پرابلم آئے گی. جہاں ابھی تک جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہم نے پرفارم کیا, ہر ایک سنگل ایکٹیویٹی کی اپنی سٹوری ہے. اس میں ہر ایک ولن ہوتا ہے, ہیرو بھی ہوتے ہیں جو سپورٹ کرتے ہیں, اور ولن بھی ہوتا ہے جو آپ کے لیے پرابلمز کریٹ کرتا ہے. تو جو ایکٹیویٹی جو پروجیکٹ آپ لانچ کریں گے اس میں آپ کو ڈفرینٹ مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے. بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں, کیا آپ ان الیکشنز میں عوام کی نمائندگی کریں گے؟ جی انشاءاللہ. بلدیاتی الیکشن بیسکلی یوتھ جو ہوتی ہے اسی کو سامنے لانے کے لیے, یوتھ لیڈرشپ کو سامنے لانے کے لیے ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں اپنی جو بھی وارڈ ہوئی اس میں اپنے جو ہے نا اپنے علاقے کے لیے سٹینڈ لوں گا, اور اس میں آگے آ کے جو ابھی جو آگے آ کے نا اپنے عوامی علاقے کے لیے ورک کروں گا. بیسکلی تو کیا یہ جتنا بھی کام آپ کر رہے ہیں اس سارے ورک سے آپ کا کوئی اپنا مفاد جڑا ہے؟ دیکھیں مفاد میرے علاقے کا جڑا ہے, اپنے ضلع کا جڑا ہے مفاد, ٹھیک ہے. جب علاقے کا مفاد ہوگا تو میرا مفاد بھی ہوگا, ہر انڈیویجول کا ہوگا, ٹھیک ہے. جب ہم اپنی ذات سے نکل کر سوچیں گے تبھی پوری سوسائٹی پوری قوم وہ ڈیولپ ہوگی. ہم اپنے ذات میں گھسے رہتے ہیں, اس وجہ سے جو ہے نا ہمارا ضلع اسی وجہ سے آج تک بھی پیچھے ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکمران اور جو انتظامیہ اگر یہ یہاں پہ کام کرتی تو ستنوتی اس سے بہت بہترین ہوتا؟ جی بالکل, انتظامیہ کام کرے تو ڈیفینیٹلی بہترین ہو سکتا ہے, لیکن ان کو بھی ایک اچھی پراپر سوچ اور اوپر بہترین لیڈرز کی ضرورت ہے. جب ان کو اوپر سے بہترین لیڈر ہوں گے, بہترین گائیڈ لائنس فراہم کریں گے تو اس ڈائریکشن میں وہ کام کریں گے. جب اوپر سے ان کو کوئی زور پریشر نہیں آئے گا تو انہوں نے ظاہر ہے پھر کچھ کرنا ہے نہیں. اس لیے جب یوتھ لیڈرشپ جب آگے آئے گی وہ کریٹیو آئیڈیاز, کریٹیو ڈیولپمنٹ جو ہے نا اپنے علاقے میں کرے گی. یوتھ کا آگے آنا بہت ضروری ہے, کیونکہ ابھی تک دیکھیں جو ابھی تک چلتی آ رہی ہے وہ روایتی سیاست ہی چلتی آ رہی ہے, ٹھیک ہے. پیسے کی بیس پر ہو گیا, انفلوئنس کی بیس پر ابھی ٹوٹلی وہ لیڈرشپ جو ہے نا ہماری چل رہی ہے, ٹھیک ہے. جب یہ اویئرنیس کی بیس پر چلے گی, وہ اس چیز کو دیکھیں کہ ہاں جو ہمارے لیے کام کر رہے ہیں ہم اس کو سپورٹ کریں, تبھی یہ علاقہ ڈیولپ ہوگا. الیکشن میں کس جماعت کو سپورٹ کیا آپ نے؟ میں نے کسی کو نہیں کیا. کیا ووٹ نہیں دیا آپ نے؟ جی جی بالکل میں نے نہیں دیا. کیوں ووٹ نہ دینے کی وجہ؟ میرا ضمیر کسی کے لیے نہیں مطمئن تھا کہ اس بندے کو آپ کسی بھی حکمران کو اس لائق نہیں سمجھتے کہ اسے ووٹ دیا جائے؟ بس یہی آپ سمجھ لیں. مستقبل کا لائے عمل کیا ہوگا آپ کا, اپنے علاقے کے حوالے سے, اپنے ادارے کے حوالے سے؟ جی دیکھیں بیسکلی ایک جو سوشل ورکر ہوتا ہے اس کو سپورٹ عوام کی ہوتی ہے, اور دوسرا جو اس کے ڈونرز ہوتے ہیں اس کی ہوتی ہے, اسی کی بیس پر وہ ورک کرتا ہے. لیکن آپ خود سوچیں کہ ایک بندہ کتنا ورک کر سکتا ہے ڈونرز کی بیس پر, باقی بھی چیز پہ. جب تک اس کے پاس پراپر اتھارٹی نہیں آئے گی تب تک وہ کچھ نہیں کر سکے گا. اور یہ اتھارٹی کیسے آئے گی آپ کے پاس؟ ابھی جو میں نے ورک کیا ہے وہ میں نے اپنی پبلک کو یہ دکھانے کے لیے کیا کہ جب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, نہ فنڈز ہے, نہ کچھ بھی اتھارٹی ہے, نہ پاور ہے, اس کے بغیر میں نے الحمدللہ جو بھی میرے سے ہو سکا بغیر کسی چیز کے ہم نے وہ کیا. لیکن اب یہ پبلک کو ہی سوچنا چاہیے کہ جب ایک بندے کے پاس بغیر فنڈ بغیر چیزوں کے وہ اتنا کام کر سکتا ہے, تو اگر ہم اس کو پاور میں لائیں گے یا کچھ کریں گے تو وہ کتنا علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکتا ہے. اور اگر پاور میں آ کے آپ بھی علاقے کو بھول گئے تو پھر نہیں, اگر بولنا ہوتا تو ہم یہ کام ابھی سے سٹارٹ کرتے. ہم نے یہ بیسکلی پبلک کو ایک ڈیمو دیا ہے کہ ہاں یوتھ لیڈر جو ہوتا ہے وہ اب بغیر کسی سورس کے اتنا کام کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں تو جب اس کو پراپر فنڈز ہوں گے, اتھارٹیز ہوں گے, پاورز ہوں گے, تو اپنے علاقے کے لیے کتنا کچھ کر سکے گا. کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ اپنے جیسے اور نوجوانوں کو؟
جی بالکل، جو یوتھ ہیں، یوتھ کسی بھی چینج کی وجہ ہیں، ٹھیک ہے. جب یوتھ ہمارے ایکٹیو ہوں گے تو ہی علاقے کی جو ڈیولپمنٹ آگے جائے گی. اور پڑھے لکھے نوجوانوں کا آگے آنا بہت ضروری ہے. ابھی تک جو بھی چل رہا ہے وہ دیکھیں کہ بالکل جو روایتی سیاست کی آگے آتی ہے. اور یہ ہماری سوسائٹی کا جو کنسیپٹ ہے کہ جو بھی کام کریں گے ہمارے بزرگ کریں گے، اس چیز کو ہم نے چینج کرنا ہے کہ سارا ٹھیکہ ہمارے بزرگوں نے ہی نہیں لیا ہو کہ سارے کام وہی کریں گے. جب یوتھ آگے آئے گی ان کو بھی چاہیے کہ ابھی سے چھوٹی عمر میں بھی رسپانسبلٹیز لیں، اپنے علاقے کے لیے کام کریں، اپنے گھر کو، فیملی کو، باقی چیزوں کو سنبھالیں. صرف اپنے جو خاندان کے بڑے یا اپنے علاقے کے بڑے پر بھی ڈیپینڈ نہ رہیں، لیکن ان سے جو کچھ اپنے طرف سے بنتا ہے وہ ضرور جو ہے نا کرنے کی کوشش کریں. تب جب سارے انڈیویجول جو ہے نا، سارے یوتھ اپنی کیپبلٹی کے مطابق جو کچھ کریں گے تبھی علاقہ ڈیولپ ہوگا. کسی ایک کی طرف بس نہ دیکھتے جائیں کہ وہی کچھ کرے گا ہم اسی کے پیچھے چلیں گے. آپ سے جو بن پڑتا ہے وہ کریں. خوشنود اشفاق صاحب، بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. تھینک یو سو مچ. جی تو ناظرین، یہ تھے خوشنود اشفاق صاحب، ایک نوجوان سماجی کارکن. اپنے علاقے کے لیے ان کی سوچ کو آپ نے جانا، اور باقی جتنی بھی یوتھ ہے اس سے بھی انہوں نے گزارش کی کہ وہ بھی، اور اسپیشلی ان کی بات کہ اپنی سوچ پر عمل کریں، اور سوچ سے ہی تبدیلی آتی ہے. آپ کو، مجھے، ہم سب کو اپنی سوچ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، مثبت زاویے میں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے.